باب الحيض أقل الحيض 3 أيام ولياليها وما نقص من ذلك فليس بحيض وهو استحاضة وأكثره 10 أيام وما زاد على ذلك فهو استحاضة وما تراه المرأة من الحمرة والصفرة والقدرة في أيام الحيض فهو حيض حتى ترى البياض خالصا. اچھا بھائی آج ہم حیض کے بارے کے مسائل پڑھیں گے بھائی. باب الحیض اے ہذا باب الحیض یا باب الحیض ہذا یا اقرا باب الحیض. حیض کے لغوی معنی بہنے کے ہیں بھائی, بہنا. اچھا بھائی, اور اصطلاح میں بھائی بالغ بالغہ کو, بالغہ عورت جو ہے اس کو ہر ماہ کچھ ایام خون آتا ہے اسے حیض کہتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہر ماہ کچھ خون آتا ہے اسے حیض کہتے ہیں, اور یہ کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے نہیں ہوتا بھائی. بیماری کی وجہ سے ہو تو وہ حیض نہیں ہے بھائی. اور وہ بالغہ ہے یعنی 9 سال کم از کم اس کی عمر ہو بھائی. 9 سال سے کم میں بھی جو خون آئے وہ حیض نہیں ہے بھائی, وہ استحاضہ ہے بھائی. استحاضہ کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے. تو عورت کو یاد رکھیے خون جو آتا ہے وہ 3 قسم پر ہے بھائی. ایک حیض کہلاتا ہے, ایک استحاضہ, اور ایک نفاس بھائی. حیض تو میں نے بتلایا بھائی, ہر ماہ اس کو آتا ہے کچھ چند ایام خون, وہ حیض کہلاتا ہے. نفاس وہ خون ہے جو بچے کی پیدائش کے بعد آتا ہے. اور استحاضہ جو ہے یہ کسی بیماری وغیرہ کی وجہ سے آتا ہے بھائی, اسے استحاضہ کہتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جو حیض کا خون یہ تو عورت کے رحم سے آتا ہے بھائی, عورت کے رحم سے. جبکہ استحاضہ رحم سے نہیں بھائی, یہ کوئی رگ وغیرہ کٹ جاتی ہے اندر, اس سے خون بہتا ہے بھائی استحاضہ. بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ عام عادت کے مطابق جو خون آتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ حیض. اور جو بچے کی ولادت کے بعد آئے وہ نفاس, اور اس کے علاوہ جو بیماری وغیرہ کی وجہ سے آتا ہے استحاضہ کہلاتا ہے. سمجھ میں آیا؟ جی. تو یہ استحاضہ اسے لیکیوریا کہتے ہیں بھائی, لیکیوریا یہ استحاضہ ہے. اب آپ کو بتلائیں گے صاحب قدوری بھائی کہ حیض کی کم سے کم مدت 3 دن اور 3 راتیں ہیں, اور زیادہ سے زیادہ 10 دن اور 10 راتیں بھائی. ہے اس کی کم سے کم مدت کتنی ہے؟ یعنی کم از کم 3 دن 3 راتیں وہ ضرور آئے گا, اس سے کم نہیں آ سکتا ہے اس کا خون بھائی. اور زیادہ سے زیادہ کتنا آ سکتا ہے؟ 10 دن 10 رات تک بھائی. تو لہذا جو 3 دن سے کم خون آیا وہ حیض نہیں بلکہ وہ استحاضہ ہے یعنی لیکیوریا ہے, اور جو 10 دن سے زیادہ آیا وہ بھی حیض نہیں بلکہ وہ بھی استحاضہ ہے بھائی. کیونکہ حیض تو زیادہ سے زیادہ کتنے دن تک آتا ہے؟ 10 دن. اقل الحیض 3 ایام ولیالیہا, کم سے کم حیض کی مدت جو ہے وہ 3 دن اور 3 راتیں ہیں,
وَمَا نَقَصَ مِنْ ذَلِكَ، اور وہ جو کم ہو اس سے، یعنی تین دن تین رات سے جو کم ہو، فَلَيْسَ بِحَيْضٍ، وہ حیض نہیں ہے، وَهُوَ اسْتِحَاظَةٌ، اور وہ کیا ہے؟ استحاضہ ہے، وَأَكْثَرُهُ عَشَرَةُ أَيَّامٍ، اور زیادہ سے زیادہ مدت کتنی ہے؟ دس دن ہے، وَمَا زَادَ عَلَى ذَلِكَ فَهُوَ اسْتِحَاظَةٌ، اور جو اس پر بڑھ جائے یعنی دس دن سے زیادہ ہو جائے تو وہ استحاضہ ہے، بھائی استحاضہ ہے، سمجھ میں آیا؟ اور حیض میں یاد رکھیے بھائی، یہ ہر مہینے عورت کو آتا ہے اور مقررہ تاریخ پر آتا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ مقررہ ایام ہوتے ہیں اور ہر مہینے ایک عادت مقرر ہو جاتی ہے، مطلب تین سے دس کے درمیان بھائی، مختلف اب مختلف عورتوں میں مختلف ہوتی ہے، تو جو عادت ہوتی ہے اس کے مطابق آتا ہے، انہی تاریخوں میں آتا ہے بھائی. کہتے ہیں وَمَا تَرَاهُ الْمَرْأَةُ مِنَ الْحُمَرَةِ وَالصُّفْرَةِ وَالْقُدْرَةِ فِي أَيَّامِ الْحَيْضِ فَهُوَ حَيْضٌ. اچھا اب یہ جو خون آتا ہے یا جو رطوبت رحم سے خارج ہوتی ہے، بعض اوقات اس کا رنگ سرخ ہوتا ہے، بعض اوقات اس کا رنگ سیاہ ہوتا ہے، بعض اوقات اس کا رنگ سبز بھی ہو سکتا ہے، اور اسی طرح زرد بھی ہو سکتا ہے، اسی طرح مٹیالہ بھی ہو سکتا ہے بھائی. تو صاحب قدوری بتلائیں گے آپ کو بھائی یہ کہ یہ جتنے رنگ دیکھے یہ سارے کس میں سے ہیں؟ حیض میں سے. کس میں سے ہیں؟ حیض میں سے ہیں. تو کہتے ہیں وما تراہ المرأۃ، اور وہ جسے عورت دیکھے یعنی سرخی کو اور زردی کو، والقدرتی اور گدلے پن کو یعنی مٹیالے رنگ کو، فی ایام الحیض، کس کے اندر؟ ایام حیض کے اندر، فہو حیض، تو وہ کیا ہے؟ حیض ہے. حتی تر البیاض خالصا، یہاں تک کہ خالص سفیدی دیکھ لے بھائی، یہاں تک کہ کیا دیکھ لے؟ خالص سفیدی دیکھ لے بھائی. تو یہ خون ان کو آتا ہے مولانا، سمجھ میں؟ تو اس کے لیے پھر وہ کپڑا رکھتی ہیں کچھ بھائی، جسے عربی میں کرسف کہا جاتا ہے، تو اس پر جو بھی رنگ نظر آئے، زرد لگا ہوا ہو اس پر، چاہے اس پر مٹیالہ ہو، چاہے سرخ ہو، چاہے سیاہ، وہ سارے کس میں شمار ہوں گے؟ حیض میں سے. ہاں یہاں تک کہ اسے بالکل سفید جیسے رکھا تھا اسی طرح کا ہے، تو اب معلوم ہوا کہ یہ کیا حیض کیا ہو چکا؟ ختم ہو چکا ہے، حیض ختم ہو. والحیض یسقط عن الحائض الصلاۃ ویحرم علیہ الصوم وتقضی الصوم ولا تقضی الصلاۃ. اچھا اور جب حیض آتا ہے مولانا تو اس عورت سے نمازیں ساقط ہو جاتی ہیں، سمجھ میں؟ نمازیں ساقط ہو گئیں بھائی، وہ روزے نہیں رکھ سکتی بھائی. اب حیض گزر گیا تو کیا ان نمازوں کی قضا کرے گی؟ ان روزوں کی قضا کرے گی؟ تو آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ نمازوں کی قضا نہیں کرے گی اور روزوں کی قضا کرے گی، روزوں کی قضا کرے گی. دیکھو شریعت میں بڑی آسانی ہے بھائی، اب ہر مہینے اس کو حیض آتا ہے تو ہر مہینے اس کو پانچ چھ دن کے جو ہیں کیا کرنا پڑیں گی؟ نمازیں قضا کرنا پڑیں گی. تو بڑی مشقت ہے اس میں اس کے لیے بھائی، تو شریعت نے وہ نمازیں ہی معاف کر دی اس سے بھائی، یہ جتنے دن حیض آیا تھا ان کی نمازیں قضا کرنے کی بھی ضرورت نہیں بھائی، تمہارے ذمے یہ ہیں ہی نہیں. لیکن روزے اس میں مشقت اتنی نہیں، کیونکہ وہ سال میں ایک دفعہ آتے ہیں روزے بھائی رمضان کے، تو اس میں ایک ہی حیض آئے گا زیادہ سے زیادہ، وہ پانچ چھ سات یا دس تک روزے ہو سکتے ہیں بھائی، تو اس سارے سال میں ان دس روزوں کی قضا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے بھائی. تو لہذا نمازیں تو پھر بڑا مسئلہ بن جائے گا، ہر مہینے اس کو مثلاً اگر آٹھ دن یا دس دن اسے حیض آتا ہے تو دس دن حیض آتا ہے تو ہر مہینے کتنی نمازیں اسے قضا کرنی پڑیں گی؟ پچاس نمازیں. تو یہ تو بڑی مشقت ہو جائے گی اس کے لیے. تو نمازوں کی قضا نہیں، البتہ روزوں کی کیا کرے گی؟ قضا کرے گی.
تو نمازوں کی ادائیگی میں مشقت زیادہ تھی، تکلیف زیادہ تھی، تو وہ شریعت نے ساقط کر دی، جبکہ روزوں کی قضا کے اندر اتنی تکلیف نہیں ہے کیونکہ سال میں ایک دفعہ آتے ہیں، تو اس لیے وہ اسے کیا کرنا پڑے گی، ان کی قضا کرنا پڑے گی. تو کہتے ہیں والحیض یسقط عن الحائض الصلاۃ، حیض جو ہے وہ ساقط کر دیتا ہے حائضہ سے نماز کو، حائضہ سے نماز کو. بھائی دیکھو عربی کے اندر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، دیکھیں ایک ہے ضاربن مذکر کے لیے، مؤنث کے لیے کیا لاتے ہیں ضاربتن، بھائی مانعن مذکر کے لیے ہے تو مؤنث کے لیے کیا لائیں گے مانعتن. تو مذکر اور مؤنث میں وصف کا فرق تا کے ذریعے عموماً کیا جاتا ہے، بھائی کیا لاتے ہیں تا لے کر آتے ہیں، لیکن بعض اوقات ایسا وصف ہوتا ہے جو خاص ہوتا ہے مؤنث کے ساتھ، تو پھر وہاں تا لانے کی بھی ضرورت نہیں بھائی. کوئی ایسا وصف ہوتا ہے جو کس کے ساتھ خاص ہوتا ہے مؤنث کے ساتھ، بھائی یہ تا تو ہم لاتے تھے تاکہ مذکر اور مؤنث میں کیا ہو جائے فرق ہو جائے، اب جب ایسا وصف ہے جس کا مذکر میں آنے کا احتمال ہی نہیں ہے تو وہاں تا کے ذی بھی فرق کرنے کی ضرورت. جیسے یہ حائض کا لفظ آیا، حائضہ ہونا چاہیے تھا زائد سے کے مطابق، تو کیونکہ حیض کس کو آ رہا ہے عورت مؤنث کو، لیکن یہ وصف چونکہ خاص ہے صرف عورتوں کے ساتھ اس لیے یہاں تا کے ذی بھی فرق کی ضرورت نہیں. اسی طرح حاملن کا لفظ ہے بھائی حاملہ ہونا، اس میں بھی پھر تا کو ذکر نہیں کرتے. ہاں حاملن کا معنی اگر کسی چیز کے اٹھانے کی آئے بھائی، دو معنی آتے ہیں حاملہ ہونا اور حامل، حمل کا کیا معنی ہوتا ہے کوئی چیز اٹھانا، تو اگر دوسرا معنی لیں کوئی چیز اٹھانا پھر مذکر کے لیے آئے گا حاملن، مؤنث کے لیے حاملتن. لیکن اگر حاملن کا معنی ہے حاملہ ہونا تو یہ وصف تو خاص ہے مؤنث کے ساتھ، لہذا وہاں تا بھی لانے کی ضرورت نہیں. تو کہتے ہیں والحیض یسقط عن الحائض الصلاۃ، اور حیض جو ہے وہ ساقط کر دیتا ہے حائضہ سے نماز کو. ویحرم علیہ الصوم، اور حرام کر دیتا ہے اس پر روزے کو، روزے بھی نہیں رکھے گی. وتقضی الصوم ولا تقضی الصلاۃ، اور قضا کرے گی روزے کی، ولا تقضی الصلاۃ نماز کی قضا نہیں کرے گی. ولا تدخل المسجد ولا تطوف بالبیت، جی اور مسجد میں داخل نہیں ہوگی، اس لیے کہ کیا ہے جی اس کا وہی حکم ہے جو جنبی کا حکم ہے، جو جنابت میں جو آدمی ہو مسجد میں داخل ہو سکتا ہے نہیں بھائی، تو اس کا بھی وہی حکم ہے تو یہ بھی مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی. ولا تطوف بالبیت، اور بیت اللہ کا طواف بھی نہیں کر سکتی بھائی، حج کے لیے گئی ہے ایام حیض شروع ہو گئے تو ان ایام کے اندر وہ طواف نہیں کر سکتی بھائی، یہاں تک کہ حیض کیا ہو جائے ختم ہو جائے، کیونکہ طواف بھی کہاں کرنا پڑتا ہے مسجد الحرام کے اندر کرنا پڑتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، اور میں نے آپ کو کیا بتلایا بھائی کہ حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے، زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے، اور یہ بھی بتایا عورتوں کی عادت معروف، یعنی انہیں پتا ہوتا ہے اپنی عادت کا ہر عورت کو، تو وہ ہر مہینے اتنے ایام ہوں گے حیض کے، لیکن بعض اوقات ایام بدل بھی جاتے ہیں بھائی. پہلے عادت تھی مثلا 5 دن کی، اب سے آگے کتنا آ گیا 6 دن آ گیا، اس سے اگلے مہینے 7 دن آ گیا، پھر اس کے بعد 5 دن آ گیا، تو یہ 10 اور 3 کے درمیان جو ہے یوں سمجھا جائے گا جیسے عادت بدل رہی ہے. عادت کیا ہے؟ بدل رہی ہے، عادت بدل رہی ہے. لیکن اگر ایسا ہو کہ عادت کی 5 یوم کی اور اگلے ماہ خون آیا جو 10 دن سے بھی زیادہ ہو گیا، 10 دن سے بھی بڑھ گیا، تو اب مولانا پھر اس کی پچھلی عادت کو دیکھا جائے گا. جب 10 سے بڑھ گیا تو کیا پتہ لگ گیا یہ حیض نہیں بلکہ استحاضہ ہے، تو لہذا یوں کریں گے
کہ پچھلے مہینے کو دیکھیں گے, پچھلے مہینے میں اس کی کیا عادت تھی, مثلا 5 ایام تھے تو اس ماہ بھی کتنی, یہ جو 12 دن خون آیا اس میں سے کتنے حیض کے شمار ہوں گے, 5. بھائی اس بھی پچھلے مہینے, جب 10 سے بڑھ جائے تو کیا دیکھیں گے ہم, پچھلے مہینے کی عادت کو. بھائی سمجھ میں, یہ مسائل ہیں مولانا, بڑے ضروری مسائل ہیں بھائی, ضروری مسائل بھائی. تو اس کے پچھلے مہینے کی عادت کو دیکھا جائے گا تو جتنا پچھلے مہینے میں جتنے ایام حیض کے تھے اس میں سے بھی اتنے ایام حیض کے شمار ہوں گے اور باقی کیا شمار ہوگا استحاضہ. تو اس نے 12 دن خون دیکھا تو کتنے دن حیض کے شمار ہوں گے, 5 دن حیض کے شمار ہوں گے اور 7 دن کیا شمار ہوگا استحاضہ. اور استحاضے کا حکم آگے آنے والا ہے, اس کے اندر نمازیں پڑھی جاتی ہیں, لہذا اب یہ 7 دن کی نمازیں وہ کیا کرے گی, پڑھے گی بھائی, پڑھے گی. اچھا بھائی, تو احکام بیان ہو رہے ہیں استحاضہ حیض کے. مولانا کیا پہلا حکم بتلایا, کہ مسجد میں داخل نہیں ہو سکتی, بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتی, ولا یأتیہا زوجہا, اور اس کا خاوند اس کے پاس نہیں آ سکتا, یعنی اس سے صحبت نہیں کر سکتا بھائی ان ایام, بھائی ایام حیض کے دوران خاوند کا اس کے ساتھ صحبت کرنا جائز نہیں بھائی. ولا يجوز لحائض ولا لجنب قراءه القران بھائی, اور جائز نہیں ہے حائضہ کے لیے اور جنبی کے لیے قرآن کی تلاوت بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, بھائی جنبی کے لیے تو آپ جانتے ہی ہیں بھائی وہ قرآن کی تلاوت کر سکتا ہے نہیں, بھائی بے وضو ہے تو قرآن کو چھونا منع ہے, لیکن اگر جنابت ہاں تو بے وضو ہے تو قرآن کو چھونا منع ہے, باقی تلاوت وغیرہ کرنا چاہے تو تلاوت کر سکتا ہے بغیر ہاتھ لگائے, اور اگر جنابت کی حالت میں ہو تو پھر اس صورت کے اندر تلاوت بھی نہیں کر سکتا بھائی, تلاوت بھی نہیں کر سکتا. تو کہتے ہیں ولا یجوز لحائض ولا لجنب قراءۃ القرآن, اور جائز نہیں ہے حائضہ کے لیے اور جنبی کے لیے قرآن کی قراءت. ولا يجوز للمحدث مس المصحف, اور جائز نہیں ہے بے وضو کے لیے مس المصحف قرآن کا چھونا بھائی, مصحف سے کیا مراد ہے, مصحف قرآن بھائی. تو محدث کے لیے جو بے وضو ہے مولانا اس کے لیے قرآن کو چھونا جائز نہیں ہے بھائی, چھونا جائز نہیں. الا ان یاخذه بغلافه, مگر یہ کہ پکڑے اس کو اس کے غلاف کے ساتھ. قرآن کو کس کے ساتھ ہاتھ لگائے بھائی, اس کے غلاف کے ساتھ ہاتھ لگائے, یہ جائز ہے مولانا اس کے لیے. لیکن یہ یاد رکھنا وہ غلاف ایسا نہ ہو جو قرآن کے ساتھ سلا ہوا ہو, اگر قرآن کے ساتھ سلا ہوا ہے تو وہ بھی اسی کی طرح ہو گیا, اس کو بھی ہاتھ لگانا جائز. ہاں اگر ایسا غلاف ہے جو الگ ہے, مثلا قرآن ہے اس کے وہ تھیلی جس میں اس کو بند کرتے ہیں وہ اس سے الگ ہے ایک, تو اس کے ساتھ اس کو چھونا اور ہاتھ لگانا بے وضو کے لیے جائز ہے بھائی, جائز. یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ اسی طرح بھائی, تو جب بے وضو کے لیے قرآن کو ہاتھ لگانا جائز نہیں تو حائضہ اور جنبی کے لیے بطریق اولا, جب ان کے لیے تو تلاوت بھی منع ہے تو قرآن کو چھونا تو ان کے لیے بطریق اولا منع ہے بھائی, منع ہے. سمجھ میں آیا؟ نیز بھائی حائضہ ہے تو اپنے دوپٹے کے ساتھ یا اپنی آستین کے ساتھ بھی قرآن نہ پکڑے بھائی, کیونکہ آستین بھی اسی کے بازو کے حکم میں ہے مولانا, جو کپڑے پہنے میں دوپٹہ جو اوڑا ہوا ہے اسی کے حکم میں آ گیا, تو اس کے ساتھ بھی قرآن کو پکڑنا اس کے لیے جائز نہیں. ہاں الگ کپڑا ہو
جو اس نے پہنا نہیں, اوڑا نہیں ہے, الگ کپڑا ہے, اس کے لیے کیا کر سکتی ہے؟ قرآن کو پکڑ سکتی ہے بھائی. تو جو دوپٹہ اوڑا ہے اس کے ساتھ نہیں پکڑ سکتی. ہاں ایک الگ دوپٹہ پڑا ہوا ہے اس کو اٹھا کر کیا کر سکتی ہے؟ اس کے لیے قرآن کو ہاں پکڑ سکتی ہے اس سے. جی تو یہاں تک آپ نے کیا پڑھا بھائی کہ جنبی اور حائضہ کے لیے قرآن کی تلاوت جائز نہیں ہے, لیکن قرآن میں جو دعائیں ہیں ان کو تلاوت کے ارادے کے بغیر بھائی, تلاوت کے ارادے کے بغیر دعا وغیرہ کی نیت سے ان کو پڑھ سکتی ہے بھائی. اسی طرح جنبی بھی ہے مولانا, وہ بھی کیا ہے؟ تلاوت کی نیت نہ ہو مولانا, بلکہ کون سی نیت ہو؟ دعا کی نیت سے پڑھا اس کو. تلاوت کی نیت سے پڑھا تو حرام ہے مولانا, دعا کی نیت سے پڑھا مثلا سورہ فاتحہ ساری کی ساری کیا ہے؟ دعا. تو اس کو دعا کی نیت سے پڑھے تو پھر ٹھیک. اسی طرح یاد رکھیے مولانا, درود شریف ہے, کلمہ ہے اور ذکر اذکار, یہ بھی سب جائز ہیں. صرف کیا منع ہے؟ قرآن کی تلاوت منع ہے بھائی. اور اسی طرح ابھائی اگر پڑھانے والی ہے کوئی بھائی, ایام حیض کے اندر اسے چاہیے کہ ایک ایک دو دو لفظ توڑ توڑ کر پڑھائے, پوری آیت نہ پڑھائے, دو دو لفظ توڑے, ان میں سانس لے بیچ میں بھائی, تو توڑ توڑ کر پڑھاتی رہے بھائی. فَإِذَا انْقَطَعَ دَمُ الْحَيْضِ لِأَقَلَّ مِنْ عَشْرَةِ أَيَّامٍ لَمْ يَجُزْ وَطْئُهَا حَتَّى تَغْتَسِلَ أَوْ يَمْضِي عَلَيْهَا وَقْتُ صَلَاةٍ كَامِلَةٍ. بھائی حیض کا حکم آپ نے پڑھ لیا بھائی کہ حیض کے اندر خاوند اپنی بیوی کے ساتھ صحبت نہیں کر سکتا, تو جب حیض کا خون رک جائے تو کیا فوراً خاوند صحبت کر سکتا ہے یا نہیں؟ مسئلہ آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ عورت کا جو خون رکا یا تو وہ پورے 10 دن پر جا کر رکے گا, 10 دن پورے ہو کر یا 10 دن سے پہلے. یاد رکھو اگر خون 10 دن سے پہلے رک جائے بھائی, تو خون کے رکتے ہی مثلا عورت کا خون رک گیا 5ویں دن بھائی, تو خون کے رکتے ہی فوراً ہم یہ نہیں کہ حکم لگا دیں گے حیض ختم ہوا خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز, بلکہ اب انتظار کیا جائے گا اتنا کہ عورت کیا کر لے, غسل کر لے, نہا لے. جب غسل کر لے گی نہا لے گی تو اب خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز. یا اتنا وقت گزر, پوری ایک نماز کا وقت گزر جائے کہ عورت کے ذمے نماز واجب ہو جائے بھائی, کیا ہو جائے؟ ایک پوری نماز کا وقت گزر جائے کہ اس کے ذمے ایک نماز واجب ہو جائے, نماز واجب ہو جائے بھائی, تو پھر خاوند کی اب چاہے غسل بھی نہ کیا ہو لیکن اتنا وقت گزر گیا کہ اس کے ذمہ ایک نماز واجب ہو گئی, تو اب خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ جب حیض کیا ہے 10 دن سے قبل ہی رک, جب بھی بھائی چاہے عادت ہے عادت نہیں ہے یہ نہیں دیکھیں گے, بس یہ دیکھا جائے گا حیض 10 دن سے پہلے ختم ہوا, اور جب حیض 10 دن سے پہلے ختم ہوا تو فوراً خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز نہیں, یہاں تک کہ وہ عورت نہا لے, نہانے کے بعد اب خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز. یا اتنا پوری ایک نماز کا وقت گزر جائے کہ عورت کے ذمے کیا ہو جائے, ایک نماز واجب ہو جائے, تو پھر اس کے لیے صحبت کرنا جائز. اور اگر بھائی اگر حیض کا خون بند ہوا پورے 10 دن پر بھائی, تو اس صورت میں اب خون کے رکتے ہی فوراً خاوند کے لیے صحبت کرنا جائز ہے ہمارا نا, کیونکہ حیض کی زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے بھائی, اور اب آگے مزید حیض کے آنے کا امکان نہیں, لہذا اب نہانا یا اتنی نماز کا وقت, پوری ایک نماز کا وقت گزرنا شرط نہیں ہے بھائی.
صورت سمجھ میں آ گئی؟ حیض کا خون اگر 10 دن سے کم میں رکے تو کب تک صحبت کرنا جائز نہیں ہے؟ جب تک وہ غسل نہ کر لے یا اس پر ایک پوری نماز کا وقت نہ گزر جائے. اور اگر پورے 10 دن میں حیض کا خون رکا ہے تو اس صورت کے اندر غسل بھی شرط نہیں ہے, اور اسی طرح پوری نماز کا وقت گزرنا بھی شرط نہیں ہے بھائی. تو یہی بات بتلا رہے ہیں, دیکھیے, فَإِذًا قَطَعَ دَمُ الْحَيْضِ, جب رک جائے حیض کا خون, لِأَقَلَّ مِنْ عَشْرَةِ أَيَّامٍ, 10 دن سے کم میں, لَمْ يَجُزُ وَطِيُّهَا, تو جائز نہیں ہے اس کی وطی بھائی, یعنی اس کے ساتھ صحبت جائز نہیں خاوند کے لیے, حَتَّى تَغْتَسِلَ, یہاں تک کہ وہ غسل کر لے, او یمضی علیہا وقت صلاۃ کاملہ, یا گزر جائے اس پر ایک پوری نماز کا وقت, بھائی کہ ایک نماز اس کے ذمہ واجب ہو جائے. سمجھے؟ کیونکہ 10 دن سے کم میں خون رکا ہے بھائی, تو امکان ہے پھر خون جاری ہو جائے, لہذا تھوڑا وقت گزرنا ضروری ہے تاکہ یہ وہ جس میں وہ نہا لے یہ ایک نماز اس کے ذمہ واجب ہو جائے, تاکہ اچھی طرح پتہ لگ جائے کہ اب خون دوبارہ نہیں آئے گا بھائی. وَإِنِ انْقَطَعَ دَمُهَا لِعَشَرَةِ أَيَّامٍ جَازَ وَطْئُهَا قَبْلَ الْغُسْلِ, اور جب منقطع ہو جائے اس کا خون 10 دن کے پر بھائی, یعنی پورے 10 دن پر, جَازَ وَطْئُهَا, تو جائز ہے اس کے ساتھ صحبت کرنا خاوند کے لیے, قَبْلَ الْغُسْلِ, غسل سے پہلے بھائی, غسل سے پہلے. والطهر اذا تخلل بين الدمين في مده الحيض فهو كالدم الجاري. یہ مسئلہ اچھی طرح سمجھ لو مولانا, طہر متخلل بھائی, طہر متخلل کسے کہتے ہیں آگے آپ کو بتلائیں گے مولانا. یہ جو دو حیضوں کے درمیان کا زمانہ ہے یہ طہر کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ پاکی کا زمانہ ہے. تو دو حیضوں کے درمیان جو زمانہ ہے, مثلا ایک مہینے میں بھی 5 دن حیض آیا, اگلے مہینے بھی 5 دن حیض آیا, اور یہ جو درمیان والے ایام ہیں جن میں خون نہیں آ رہا, یہ کون سا زمانہ ہے؟ باقی کا ہے. کیا کہتے ہیں اس کو؟ طہر بھائی, طہر. اور آگے آپ کو بتلائیں گے کہ طہر کی کم سے کم مقدار 15 دن ہے. طہر کی کم سے کم مقدار کتنی ہے؟ 15 دن ہے. اس سے کم طہر ہو سکتا ہے؟ نہیں بھائی, جب عقل مدت بتا دی معلوم ہو اس سے کم طہر. اچھی طرح یہ طہر اور طہر متخلل والا مسئلہ سمجھ لو. 15 دن سے کم طہر ہو سکتا ہے؟ 15 دن سے کم طہر نہیں ہو سکتا. اچھا, اگر 15 دن سے کم ہو جائے طہر تو یہ طہر متخلل کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ طہر متخلل کہلاتا ہے. اور یاد رکھو یہ بھی کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون کے حکم میں ہے. خون تو بند ہے لیکن شمار یوں ہی کیا جائے گا گویا کہ اس کو اب بھی خون آتا آیا ہے, ان ایام میں بھی خون آتا رہا ہے اس کو. کیا ضابطہ سمجھے آپ؟ سمجھا بھائی, اقل طہر کی کتنی مدت ہے بھائی؟ 15 دن. اور 15 سے کم دن باقی کے دیکھے بھائی وہ کیا کہلائے گا؟ طہر متخلل کہلائے گا بھائی, طہر متخلل کہلائے گا بھائی. اور یہ کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون کے حکم میں. بھائی خون آ تو نہیں رہا لیکن شمار یوں ہی کیا جائے گا کہ گویا ان ایام میں بھی خون آیا ہے, ان ایام میں بھی. مسئلہ سمجھ میں آیا کہ نہیں سمجھ میں آیا بھائی؟ اچھا دیکھو بھائی, مثالوں سے وضاحت ہوگی. فلا آپ کو میں نے بتلا دیا, اب آپ مجھے حکم بتلاتے جائیں. ایک عورت نے 3 دن خون دیکھا, 3 دن 3 راتیں, پھر 15 دن خون نہیں دیکھا, پھر 3 دن 3 راتیں خون دیکھا. اب آپ مجھے حکم بتائیے, پہلے 3 دن کا کیا حکم؟
حیض. کیوں حیض ہے؟ کیونکہ حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے؟ اور تین دن یہاں پورے ہوئے. اچھا جو آخر میں خون آیا تین دن, وہ جو پندرہ دن کے بعد تین دن خون دیکھا اس کا کیا حکم ہے؟ بھئی وہ بھی حیض ہے, کیونکہ حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے؟ تین دن تین راتیں, تو وہ بھی حیض. اور درمیان میں پاکی کا کتنا زمانہ دیکھا؟ پندرہ دن. اور اقل طہر کی مقدار کتنی ہے؟ وہ بھی پورے ہیں. لہذا درمیان والا طہر اور شروع میں اور آخر میں کیا ہے؟ حیض. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ اب آپ مجھے بتائیے دوسری صورت, ایک عورت نے ایک دن خون دیکھا, پھر چودہ دن تک خون نہیں دیکھا, پھر دو دن خون دیکھا. اب آپ بتائیے یہ شروع میں ایک دن آیا, یہ حیض ہے یا استحاضہ ہے؟ استحاضہ کیوں ہے؟ کیونکہ یہ تین دن سے کم ہے. اچھا اس کے بعد آخر میں دو دن دیکھا, وہ حیض ہے یا استحاضہ ہے؟ وہ بھی استحاضہ, کیونکہ وہ بھی تین دن سے کم ہے. اچھا درمیان میں چودہ دن جو اس نے دیکھے جس میں خون نہیں آیا, یہ کیا ہے؟ یہ طہر ہے یا طہر متخلل ہے؟ یہ طہر متخلل ہے. کیوں طہر متخلل ہے؟ کیونکہ یہ پندرہ دن سے کم تھا بھائی, حالانکہ طہر کی تو کم سے کم مدت کتنی ہے؟ پندرہ دن ہے, اور یہ پندرہ سے کم ہے. تو شروع میں بھی استحاضہ, آخر میں بھی استحاضہ, اور درمیان میں آیا طہر متخلل, اور طہر متخلل کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون کے حکم میں ہے. گویا یوں سمجھا جائے گا, یہ چودہ دن ملاؤ, شروع کا ایک دن ملاؤ, کتنے ہو گئے؟ پندرہ, اور آخر کے دو دن ملاؤ, سترہ. یوں سمجھیں گے یہ سترہ کے سترہ دن اس کو مسلسل خون آتا رہا, کیونکہ یہ طہر متخلل کس کے حکم میں ہے؟ جاری. تو یوں سمجھیں گے گویا اس کو سترہ دن مسلسل خون آتا رہا, تو معلوم ہوا یہ سارا استحاضہ ہے. یہ سارا کیا ہے؟ اچھا آپ کیا کریں گے بھائی, ابھی بات پوری نہیں ہوئی بھائی, توجہ سے بیٹھنا. آپ اس عورت کی عادت کو دیکھا جائے گا بھائی, بھائی سترہ دن خون آئے تو وہ کیا ہے, آپ اس میں بھی حساب کرنا ہے بھائی. بھائی اس عورت کی پچھلی عادت کو دیکھا جائے گا بھائی, اس سے پچھلے مہینے میں اس کو کتنے دن ہے خون آیا تھا بھائی. مثلا پہلے کتنا آیا تھا؟ پانچ دن آیا تھا بھائی, تو معلوم ہو اس کی آخری مہینے کی عادت کتنی ہے؟ پانچ دن کی. تو لہذا ان سترہ میں سے پانچ دن کیا شمار ہوں گے؟ حیض کے شمار ہو جائیں گے, اور باقی استحاضہ. کتنے دن استحاضہ؟ بارہ دن بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ بارہ دن استحاضہ. اور ان بارہ دنوں کا کیا حکم ہے؟ اس سے نمازیں ساقط ہوئیں؟ نمازیں ساقط نہیں ہوئی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی مسئلہ؟ سب کو سمجھ میں آیا. اچھا اب ایک اور صورت مجھے بتاؤ, ایک عورت ہے اس کو ایک دن خون آیا, پھر اس کے بعد پندرہ دن خون نہیں دیکھا اس نے, پھر اس نے دو دن خون دیکھا بھائی, کیا حکم لگائیں گے؟ شروع کا ایک دن, آخری دو دن, اور درمیان میں جو پندرہ دن ہیں یہ طہر ہے, تو یہ جاری خون کے حکم میں ہے؟ یہ نہیں بھائی, یہ پاکی ہی کا زمانہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا تو یہ بھی میں نے بتلا دیا بھائی, اگر چودہ دن سے کم طہر کے ہیں تو یہ طہر متخلل ہے, تو اس صورت میں اب حیض کا حساب لگایا جائے گا بھائی, جتنی اس کی گزشتہ ماہ کے اندر حیض کی عادت تھی وہی عادت یہاں پر بھی حیض شمار ہوگی. مثلا بھائی ایک عورت ہے اس کو ہر مہینے کی پہلی دوسری اور تیسری کو حیض کا خون آتا ہے, پہلی تاریخ دوسری تاریخ اور تین ایام ہیں اس کے حیض کے. اب یہ تو اس کی عادت ہے, اب ایک مہینہ ایسا ہوا
کہ اس نے ایک دن خون دیکھا، آنا چاہیے تھا بھائی تین دن، لیکن اس نے پہلی تاریخ کو خون دیکھا اور پھر 14 دن جو ہیں 14 دن خون نہیں دیکھا، پھر اس کے بعد اس نے ایک دن خون دیکھا، کتنا؟ تو اب آپ بتائیے بھائی، شروع میں ایک دن خون، درمیان میں 14 دن خون نہیں دیکھا، پھر اس کے بعد ایک دن خون دیکھا، اب آپ بتائیے یہ شروع والا کیا ہے استحاضہ، آخر والا کیا استحاضہ، اور درمیان میں 15 سے کم دن ہے تو وہ کیا ہے طہرے، اور طہرے متخلل کس کے حکم میں ہے؟ جاری خون، لہذا یوں سمجھیں گے کہ یہ 16 کے 16 دن اسے خون آتا رہا ہے، 16 کے 16 دن اسے خون آتا رہا ہے. اب یہ 16 دن بھائی استحاضہ کے ہیں بھائی، ان میں سے اب اس کے حیض کے ایام کا بھی حساب لگانا ہے آپ نے بھائی، اس کی عادت کیا تھی؟ 3 دن حیض آتا تھا، اور کون سی تاریخیں تھیں؟ پہلی، دوسری اور تیسری. تو لہذا ان 16 دنوں میں سے بھی پہلی، دوسری اور تیسرے دن کیا شمار ہوگا؟ حیض شمار ہوگا، اور باقی 13 دن یہ کیا شمار ہوں گے؟ استحاضہ کے. لہذا ان 3 دن کی نمازیں تو اس پر نہیں، لیکن باقی دن کی نمازیں اس کے ذمہ ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ذمہ. ہاں اب ہاں یہ مسئلہ سمجھ لو بھائی، دیکھو عورت کی عادت کتنی تھی. چلو پہلے اس کی ایک اور مثال بنا لیں بھائی، پہلے ایک اور مثال بھی بنا لیں تاکہ بات اور واضح ہو جائے، پھر اس کے بعد پھر نمازوں کی طرف میں آتا ہوں بھائی. بھائی ایک عورت کی عادت مقرر ہے، مثلا اسے 7ویں تاریخ کو، 8ویں تاریخ کو، 9ویں تاریخ کو اور 10ویں تاریخ کو کیا آتا ہے؟ حیض کا خون آتا ہے. اب اس نے پہلی ہی تاریخ کو ایک دن خون دیکھا، پھر 14 دن خون نہیں دیکھا، پھر ایک دن کیا ہوا؟ خون دیکھا. تو درمیان میں ہے 14 دن، شروع میں ایک دن، آخر میں ایک دن، تو یہ شروع اور آخر کا کیا ہے؟ استحاضہ. اور درمیان میں جو 14 دن خون نہیں دیکھا یہ کیا ہے؟ طہرے. تو کل کتنے دن ہوئے؟ 16 دن. تو یہ طہرے متقلل بھی دم جاری کی طرح ہے، تو 16 دن گویا اسے خون آیا ہے، اور ان 16 دنوں میں سے اس کی عادت اب دیکھیں گے، عادت کیا تھی؟ کن ایام میں اسے حیض آتے تھے؟ 7, 8, 9, 10 تک بھائی. تو اب ان میں سے بھی کیا کیا جائے گا؟ 4 دن حیض کے، لیکن کون سے؟ پہلے نہیں، اسی کے مطابق نکالو بھائی. اس کو کب آتا ہے؟ 7, 8, 9, 10 کو. اور اب جو خون شروع ہوا وہ مہینے کی پہلی تاریخ سے شروع ہو گیا تھا، تو لہذا معلوم ہوا پہلے 6 دن کیا ہے؟ استحاضہ. پھر وہ 4 دن کیا ہیں؟ اور اس کے بعد جو جتنے دن ہیں وہ بھی کس کے ہیں؟ استحاضہ کے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اس کی عادت کی طرف لوٹا دیں گے بھائی، جو عادت تھی وہی یہاں شمار کیجئے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب نمازوں کا مسئلہ آیا بھائی. وہ پہلی صورت مثلا کیا تھی؟ یا یہی صورت بنا لو بھائی، یہی صورت بنا لو. اس نے مہینے کی پہلی تاریخ کو کیا دیکھا؟ خون دیکھا. اور اس کی عادت کیا ہے؟ 7, 8, 9, 10 کی. اچھا تو پہلے دن خون آیا، تو بھائی اب خون آئے گا اسے کچھ پتا نہیں، یہ حیض کا ہے یا استحاضے کا، لہذا نمازوں سے خون دیکھتے ہی وہ رک گئی. ایک دن بعد خون بند ہوا، ایک دن بعد بند ہوا، تو اب بھائی پتا کیا چلا کہ یہ کون سا خون تھا، لہذا ان کی نمازیں قضا کرے گی. اور پھر آگے ابھی پتا نہیں کہ طہر ہے یا طہر متخل، کیا چیز ہے بھائی. تو لہذا اب کیا کرے گی؟ آگے نمازیں پڑھے گی. کیا کرے گی؟ نمازیں پڑھتی چلی گئی.
14 دن گزرے تھے پھر خون آیا، پتہ لگا یہ طہر نہیں تھا بلکہ کیا تھا، طہر متخلل تھا، اور پھر 2 دن خون آیا. اچھا اب پورا حساب لگایا جائے گا، حساب کتاب لگایا تو پتہ کیا چلا، پہلے 6 دن کیا تھا، اور استحاضہ میں نمازیں معاف ہوتی ہیں نہیں، لہذا ان 6 دنوں کی نمازیں جو پڑھ چکی وہ ہو گئیں بھائی، وہ کیا ہوئیں ہو گئیں بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی. اگلے 4 دن پھر کس کے تھے، وہ نمازیں اس کی کیا ہوئیں معاف ہو گئیں. اچھا کتنے دن ہو گئے کل بھائی، 6 اور 4 10. اچھا آگے پھر کب خون آیا تھا، کس تاریخ کو، 16 کو پھر خون آیا، ایک دن آیا خون، ایک دن مثلا خون آیا تھا، تو اب کتنے دن ہو چکے ہیں بھائی، بھائی پہلے 6 دن کیا تھا، اس کی نمازیں کیا ہو گئیں ہو گئیں، اس کے بعد 4 دن کیا آیا، حیض آیا، اور حیض کے تو ان کی نمازیں معاف بھائی، وہ پڑی بھی تھیں تو وہ نہیں بھائی، وہ حیض کے ایام شمار ہوں گے. اچھا اس کے بعد یہ بھی وہ نمازیں پڑھ رہی ہے مولانا، 15 تاریخ تک اس نے پھر نمازیں پڑھی ہیں، پھر اس کے بعد ایک دن خون آیا ہے، تو یہ جو بیچ کی نمازیں ہیں یہ تو 16 تک نمازیں ساری اس کے ذمے ہیں. اب یہ جو بیچ میں پڑھتی رہی ہے کون سی ہوئی ہے یا کون سی نہیں ہوئی، تو علماء فرماتے ہیں دیکھو 10 تاریخ کو اس کا حیض ختم ہوا ہے، حساب لگایا یا نہیں آپ نے، اور حیض سے پاکی کے بعد کیا کرنا پڑتا ہے، غسل کرنا پڑتا ہے، تو اگر اس نے غسل کر کے پھر وہ نمازیں پڑھی تھیں تو اس کی وہ نمازیں ہو گئیں، اگر غسل کے بغیر جو نمازیں پڑھی تھیں 10 کے بعد وہ نمازیں نہیں ہوئی. صورت مسئلہ سب کو سمجھ میں آئی بھائی، 7 8 9 10 یہ کون سے ایام شمار ہیں، اور 10 کو گویا پاک ہوئی ہے سے اب استحاضہ چل رہا ہے، تو حیض سے پاک ہونے کے بعد کیا کرنا پڑتا ہے، اور اگر اس نے غسل کر لیا تھا اس وقت تو اس کے بعد کی نمازیں صحیح، اور اگر غسل نہیں کیا ویسے ہی نمازیں پڑھ رہی ہیں کیونکہ خون تو آ نہیں رہا ہے بھائی ان دنوں میں، تو وہ نمازیں نہیں ہوئی بھائی نمازیں. یا مثلا وہ 12 تاریخ کو جا کر نہائی، تو یہ 2 دن تو بغیر غسل کے اس نے نمازیں پڑھی، یہ 2 دن کی نمازیں نہیں ہوئی بھائی، ہاں باقی ہو گئیں کیونکہ اس نے پھر غسل کر لیا تھا، باقی نمازیں ہو. صورت سمجھ میں آ گئے، تو ضابطہ بس یاد رکھو کہ استحاضہ کی وجہ سے نمازیں ساقط نہیں ہوتی بھائی، نمازیں کیا کرنا پڑیں گی، پڑھنا پڑیں گی بھائی. اچھی طرح سب کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی، تو یہ مسائل ہیں مولانا، یہ عورتوں کے ضروری مسائل جو ان کو ہمیشہ ہمیشہ پیش آتے ہیں، لیکن بھائی اور عورتوں کو ان مسائل کا پتہ ہونا چاہیے، پوچھنا چاہیے علماء کرام سے، بڑے مفتی حضرات سے مسائل سمجھ. لیکن عورتیں بھی آج کل کے زمانے کی عجیب ہیں، ہر چیز میں ماہر ہوں گی مگر یہ مسائل ان کی تو گویا ان کو حاجت ہی نہیں ہوتی، پوچھتی نہیں ہے کبھی کسی، سمجھ میں آیا. تو یا تو کتابیں علماء کی موجود ہیں ان سے خود وہ پڑھنا چاہیے ان کو، یا پوچھنا چاہیے کسی بڑے عالم بڑے مفتی سے بھائی، یہ ضروری مسائل ہیں بھائی، دیکھو نماز عبادات وغیرہ کا دار و مدار ان پر ہے، پاکی ناپاکی کا دار و مدار ان پر ہیں، یہ ضروری مسائل ہیں بھائی. اچھا بھائی یہ بات یہاں تک سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی. جی پہلا ایک دن استحاضے کے بعد، ہاں استحاضے کا میں نے حکم بتا دیا، استحاضے کی وجہ سے غسل آتا ہے، بتائیے بھائی میں نے بتایا کوئی استحاضے میں غسل آتا ہے، سوچ میں نہ پڑا کریں، بس یہ دیکھیں بھائی ضابطہ اس کے بارے میں، حیض اور نفاس کی بات کر رہا، نفاس میں بھی کیا کرنا پڑتا ہے، حیض میں بھی کیا کرنا پڑتا ہے، استحاضے کی میں نے بات کی، جب استحاضے میں غسل نہیں ہے تو وہ بھائی پہلے ایک دن خون آیا تھا اس کے بعد وہ نمازیں پڑھ رہی ہے تو وہ صحیح ہیں بھائی.
تو کہتے ہیں وَالطُّهُرُ اِذَا تَخَلَّلَ بَيْنَ الدَّمَيْنِ فِي مُدَّتِ الْحَيْضِ فَهُوَ كَالدَّمِ الْجَارِي، اور وہ طہر جو بیچ میں آ جائے دو خونوں کے، وہ طہر جو بیچ میں آ جائے دو خونوں کے، فی مدت الحیض، مدت حیض کے اندر، فہو قدم الجاری، تو وہ کس کی طرح ہے؟ جاری خون کی طرح ہے. واقل طہر 15 یوما، اور کم سے کم طہر جو ہے وہ 15 دن ہے. ولا غایت لاکثرہ، اور زیادہ سے زیادہ کی کوئی انتہا نہیں ہے. بھائی طہر کی اقل طہر کی تو حد بیان کر دی، کم سے کم کتنا ہوگا، اور زیادہ سے زیادہ کی طہر کی کوئی مقدار متعین؟ سالوں بھی گزر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی عورت ہے اس کو ایک سال تک بھائی حیض پھر آیا ہی نہیں، بھائی ہو سکتا ہے دو سال تک حیض آیا ہی نہیں، ہو سکتا ہے 10 سال تک حیض آیا ہی نہیں، تو یہ سارا کیا ہے؟ طہر ہے. یہ سارا کیا ہے؟ طہر. یا ساری زندگی اس کو حیض آیا ہی نہیں تو سارا کیا ہے؟ طہر ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو زیادہ مدت کی کوئی حد نہیں ہے، کتنا بھی ہو سکتا ہے بھائی. وہ تو کہتے ہیں ولا غایت لاکثرہ، اور اس کے اکثر کی کوئی انتہا نہیں ہے. ودم الاستحاضت ہوا ما تراہ المرأة اقل من 3 ایام او اکثر من 10 ایام، اور دم استحاضہ وہ خون ہے جس کو عورت دیکھے 3 دن سے کم بھائی، یا 10 دن سے بھائی. 3 دن سے کم وہ بھی کیا ہے، 10 دن سے زیادہ وہ بھی کیا ہے. تو یہی بات بیان کریں، دم استحاضہ وہ خون ہے جس کو دیکھے عورت 3 دن سے کم یا 10 دن سے زیادہ. فحکمہ حکم الرعاء، رعاء کہتے ہیں نکثیر کو مولانا، اس کو کہتے ہیں نکثیر بھائی. نکثیر بعض افراد کو دائمی نکثیر کا مرض ہوتا ہے بھائی، دائمی نکثیر کا، مثلاً ناک سے خون آ رہا ہے ہر وقت جاری ہے، تھوڑا تھوڑا خون ہر وقت جاری رہتا ہے. اب اس یہ معذور ہوا مولانا، اس کے لیے شریعت نے کیا حکم بیان کر دیا کہ ہر نماز کے لیے وضو کر لیا کرے، اور اس نماز کے وقت کے اندر جو نمازیں پڑھنا چاہتا ہے قضا وغیرہ نوافل سنتیں ساری پڑھ سکتا ہے بھائی. ہر نماز کے لیے کیا کیا کرے بھائی، آپ لوگوں کے لیے تو مسئلہ ہے ایک وضو سے جتنی مرضی نمازیں پڑھو، لیکن ایک آدمی معذور ہے جس کو ہر وقت جس کا خون جاری ہے، یا ایک آدمی ہے اس کو ہر وقت پیشاب کے خطرے آنے کی بیماری ہے، اب اس کے لیے وہ یہ لوگ معذور ہیں مولانا، ان کے لیے کیا حکم شریعت نے بیان کیا کہ ہر نماز کے لیے کیا کر لیا کریں علیحدہ وضو. یہ نہیں کہ ایک ظہر کا وضو کیا تو مغرب تک چلا رہے ہیں، نہیں بھائی، ظہر کا وقت کے اندر اندر اس کو وہ وضو ٹھیک، جیسے ظہر کا وقت ختم ہوگا وضو بھی کیا ہو جائے گا ختم، عصر کے لیے پھر نیا وضو کریں، پھر عصر کے وقت میں جو چاہیں اس سے پڑھیں، اور جیسے عصر کا وقت ختم ہوگا وضو پھر کیا ہو جائے گا ختم ہو جائے گا. تو کہتے ہیں فحکمہ حکم الرعاء، فی استحاضہ ہے اس کا حکم، وہ رعاء ولا نکثیر کا حکم ہے. لا یمنع الصلاۃ ولا الصوم، نہ تو یہ نماز کو روکتا ہے اور نہ روزے کو روکتا ہے. ولا الوطی، اور نہ ہی وطی کو، یعنی صحبت کرنے کو بھی نہیں روکتا بھائی دم استحاضہ. وَإِذَا زَادَ الدَّمُ عَلَى الْعَشْرَةِ وَلِلْمَرْأَةِ عَادَةٌ مَعْرُوفَةٌ رُدَّتْ إِلَىٰ أَيَّامِ عَادَتِهَا وما زاد على ذلك فهو استحاضة. مسئلہ یاد رکھو بھائی، میں نے پہلے بھی بیان کر دیا، ایک عورت کو ہر ماہ 5 دن حیض آتا ہے، لیکن ایک ماہ اس نے دیکھا کہ 6 دن آیا، کیا شمار کریں گے؟ حیض ہی شمار، بھی میں نے مسئلہ بتایا، اسے بھی حیض شمار کریں گے، یوں سمجھیں گے گویا کہ عورت کی عادت بدل گئی. اچھا اگلے مہینے اس نے 8 دن خون دیکھا، کیا حکم لگائیں گے آپ؟ حیض ہے، گویا کہ عورت کی عادت بدل گئی. جب تک 10 سے زیادہ نہیں جاتا آپ نے استحاضہ کا حکم نہیں لگانا.
ہاں 10 سے جب زیادہ ہو جائے, خون جاری ہوا اور 10 دن سے بھی اوپر چلے گئے, رک کی نہیں رہا, معلوم ہوا یہ زائد کیا ہے, لہذا اب اس کے پچھلے مہینے کی عادت کی طرف چلے جائیں گے, اور پچھلے مہینے میں اس کو کتنے ایام خون آیا تھا, مثلا 5 دن آیا تھا, تو اس میں سے بھی 12 دن جو آیا تو 5 دن حیض کے شمار ہوں گے اور 7 دن کس کے شمار ہوں گے, استحاضہ کے. تو کہتے ہیں وَإِذَا زَادَ الدَّمُ عَلَى الْعَشْرَةِ, جب خون بڑھ جائے 10 دنوں پر, وَلِلْمَرْأَةِ عَادَةٌ مَعْرُوفَةٌ, اور عورت کی عادت معروف تھی, یعنی اسے معلوم تھی بھئی, اس کو مقرر تھی, ردت الى ایام عادتها, تو لوٹایا جائے گا ان کو اس کے عادت کے ایام کی طرف بھئی, وما زاد على ذلك فهو استحاضة, اور جو اس عادت پر زائد ہوگا وہ کیا ہے, استحاضہ ہے. وإن ابتدأت مع البلوغ مستحاضة فحيضها 10 ايام من كل شهر والباقي استحاضة. سورۃ مسئلہ یہ آپ نے کیا پڑھا بھائی, حیض کی کم سے کم مدت کتنی ہے, زیادہ سے زیادہ کتنی ہے, 10 دن ہے بھائی, 10 دن. اچھا اور یہ بھی مسئلہ پڑھا آپ نے بھائی کہ ہر عورت کی ایک عادت ہوتی ہے, معروف ہوتی ہے, اسے پتا ہوتا ہے بھائی, تو اگر اس سے خون بڑھ گیا اور 10 دن سے بھی اوپر چلا گیا تو ہم کس کی طرف لوٹائیں گے اس کو, اس کے عادت کی طرف لوٹائیں گے, تو اس عادت کے مطابق جو ایام ہوں گے وہ حیض شمار ہوں گے اور زائد کیا شمار ہوں گے, زائد استحاضہ شمار ہوں گے. اچھا ایک عورت ایک لڑکی بالغ ہوئی اور بالغ ہوتے ہی اس کو دم استحاضہ جاری ہو گیا, اب اس کی کوئی عادت مقرر نہیں, خون شروع ہوا مسلسل ہر وقت جاری ہے, اب کیا کریں گے بھائی, کہتے ہیں بھائی خون مسلسل جاری ہے تو جو پہلے 10 دن ہیں وہ کیا شمار کریں گے, حیض شمار کریں گے, اگلے تو گویا ہر مہینے اس کے خون مسلسل جاری رہتا ہے ہر وقت, تو ہر مہینے میں سے پہلے 10 دن کیا شمار کریں گے, حیض, اور باقی 20 دن کیا شمار کریں گے, استحاضہ, اور اس تو حیض کے ایام میں حیض کا حکم لاگو ہوگا اور استحاضہ کے ایام میں, تو خون تو اس کا مسلسل جاری ہے لیکن اب ہر مہینے کے پہلے 10 دن کیا شمار ہوں گے, حیض, کیونکہ حیض کے زیادہ سے زیادہ کتنے دن ہیں, 10 دن ہیں, 10 سے تو اوپر جا نہیں سکتا, تو باقی کے 20 دن کیا شمار ہوں گے, استحاضہ, خون ابھی بھی مسلسل ہے, پھر اگلے مہینے کے پھر پہلے 10 دن کیا شمار ہوں گے, حیض, اور اگلے 20 دن استحاضہ, اسی طرح ہوگا. یہ معنی ہے بھائی وہ انی ابتدأت مع البلوغ مستحاضة, اگر ابتدا کی بلوغ کے ساتھ ہی کسی نے مستحاضة بھائی کہ وہ کیا تھی, اس حال میں کہ وہ مستحاضة تھی, فحیضها 10 ایام من کل شہر, تو اس کا حیض جو ہے 10 دن ہے ہر مہینے میں سے, والباقی استحاضة, اور باقی استحاضہ ہے, باقی استحاضہ ہے بھائی. والمستحاضة ومن به سلس البول والرعاف الدائم والجرح الذي لا يرقع يتوضؤون لوقت كل صلاة ويصلون بذلك في الوقت ما شاءوا من الفرائض والنوافل. یہاں سے معذور کا حکم بیان ہو رہا ہے بھائی, بھائی معذور میں نے بتلایا بھائی, مثلا جیسے استحاضہ ہے بھائی, ایک عورت ہے اس کا ہر وقت خون جاری ہے تو اس کو کیا حکم دے دیں گے, معذور والا, ایک آدمی ہے اس کے ہر وقت ناک سے خون بہتا رہتا ہے تو وہ کیا, یعنی اتنا وقت بھی اسے نہیں ملتا خون رکنے میں کہ وہ وضو کر لے اور ایک نماز پڑھ لے, تو یہ معذور ہو گیا مولانا, اب اس کا خون بہتا رہے, اب اس وقت کے اندر اندر وہ وضو کر لیا کرے اور جو نمازیں پڑھنا چاہے اس وقت کے اندر پڑھ سکتا ہے, جب وقت گزر جائے گا تو اس کا وضو بھی ختم. معذور کا حکم پتہ لگ گیا بھائی سب کو,
تو کہتے ہیں والمستحاضت، اور مستحاضہ جو ہے ومن بھی سلس البول، اور وہ شخص جس کو پیشاب کے مسلسل قطرات آنے کی بیماری ہو، والرعاف الدائم، اور جس کو دائمی نقصیر ہو، والجرح الذی لا یرقع، اور ایسا زخم جو رکتا نہیں ہے، والجرح الذی لا یرقع، ایسا زخم جو یعنی زخم لگا ہے اب اس میں سے ہر وقت تھوڑا تھوڑا خون بہتا رہتا ہے، ہر وقت بھائی اتنا دیر بھی، اتنی دیر بھی خون نہیں رکتا کہ وہ آدمی کیا کر سکے، وضو کر کے نماز پڑھ سکے. تو شریعت نے کیا حکم دے دیا، یہ معذور، اور معذور کا کیا حکم ہے، ہر نماز کے لیے کیا کرے، وضو کرے، اور جب وقت گزر جایا کرے تو وضو بھی ختم، پھر کیا کرنا پڑے گا نیا وضو. تو والجرح الذی لا یرقع، اور وہ زخم کے جو رکتا نہیں ہے، یہ سارے لوگ جو ہیں بھائی اچھا دوبارہ دیکھو ترجمہ، والمستحاضہ، اور وہ عورت جسے استحاضہ ہو، ومن بھی سلس البول، اور وہ شخص جسے سلس البول کی بیماری ہو یعنی پیشاب کے قطرات ہر وقت آتے ہیں، والرعاف الدائم، اور وہ شخص جسے کیا ہو، دائمی نقصیر ہو، اس کا عطف ہے مولانا سلس البول پر، ومن بھی الرعاف الدائم، وہ شخص جسے دائمی نقصیر ہے، اسی طرح الجرح، اس کا عطف بھی سلس البول پر ہے، ومن بھی الجرح الذی لا یرقع، اور وہ شخص جسے ایسا زخم ہو جو رکتا نہیں. تو یہ سارے جو ذکر ہوئے، یتوضؤون لوقت کل صلاۃ، وضو کریں گے بھائی ہر نماز کے وقت کے لیے، ویصلون بذلک فی الوقت ما شاء من الفرائض والنوافل، اور پڑھیں گے اس وضو کے ذریعے وقت کے اندر اندر جو وہ چاہیں فرائض اور نوافل میں سے، فاذا خرج الوقت بطل وضوءهم، جب وقت نکل جائے گا تو ان کا وضو باطل ہو جائے گا، وکان علیہم استیناف الوضوء لصلاۃ اخرى، اور ضروری ہے ان پر نئے سرے سے وضو کرنا، لصلاۃ اخرى، دوسری نماز کے لیے، دوسری نماز کے لیے کیا کرنا پڑے گا، نئے سے استناف کرنا، نئے سرے سے کرنا بھائی، تو نئے سرے سے پھر وضو کرنا پڑے گا بھائی. تو لہذا ایک آدمی ہے، اس کا ایسا زخم ہے جسے ہر وقت خون بہتا ہے، اب اس نے ظہر کی نماز کے لیے وضو کیا، تو کب تک اس سے فرائض و نوافل پڑھ سکتا ہے، جب ظہر کا وقت ختم ہوگا اس وقت تک بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی، تو اس وقت کے اندر وہ ظہر کی نماز بھی پڑھ لے، کوئی قضا نمازیں جتنی پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی پڑھ لے بھائی، نوافل پڑھنا چاہتا ہے وہ بھی پڑھ لے، لیکن جیسے ظہر کا وقت ختم ہوگا وضو بھی ختم شمار ہوگا، اور پھر کیا کرنا پڑے گا، عصر کے لیے نیا وضو کرے بھائی، پھر اسی طرح مغرب کے لیے نیا وضو. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.